الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. شبش. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. شاباش، ویری گڈ. یہ مرکز کی پہلی تین آوازیں ہیں. جب تلاوت شروع کی جاتی ہے پہلی تین آوازیں مرکز کی ہوتی ہیں، تلاوت کے سٹارٹ کی ہوتی ہیں. جب نمبر فور چوتھی آواز آتی ہے تو پھر ہم آواز کو بلند کریں گے. بات سمجھ آ گئی؟ شاباش.